کے مجبور عوام سے گزارش ہے کرگل کے علاوہ تمام بلاک ہیڈ کوارٹروں پر بھی اس ہڑتال کو کامیاب بنائے. شکریہ. سنے حضرات, سارے 110 کے خلاف مشترکہ مزاحمت کمیٹی کی جانب سے کل یعنی 14 فروری 2019 کو کرفیو بند کا اعلان کیا جاتا ہے. پھر سے ہڑتال. میں تو کچھ نہیں. مشترکہ مزاحمت کمیٹی کرفیو کے کام پر کل یعنی 14 فروری 2019 کو کرفیو بند رہے گا. تمام کاروباری سرکاری دفاتر اور غیر سرکاری دفاتر اور تمام کام کو بند رہے گا.